نہیں کوڑا لے آنا نہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اسی کی وجہ سے وہ بند ہو گیا. آپ لیفٹ پہ دیکھ سکتے ہیں یہ جی پی او ہے. جی پی او کے سامنے بالکل جو سڑک ہے اس میں یہ گڑھا آپ دیکھ سکتے ہیں. لگ رہا ہے اسے زلزلہ آیا اور زمین میں دراڑ پیدا ہو گئی ہے. لیکن اس کے آگے آپ دیکھیے تو یہ پانی کی ایک نہر جو ہے بنی ہوئی ہے. پانی دھڑا دھڑ زمین کے اندر جا رہا ہے اور یہ تعمیراتی کام جو ہے لاہور کے اندر ایگزیکٹلی جی پی او کے سامنے. اور یہ یقیناً جی پی او کی بنیادوں کے لیے بھی خطرناک ہے. سارا پانی جو ہے بنیادوں میں جا سکتا ہے تمام عمارتوں. راستہ بند کر دیا گیا ہے. سو یو کین سی کہ ہاؤ ڈینجرس اٹ کڈ بی. ہاں جی السلام علیکم. اس وقت ہم پیرس میں گھسے ہوئے ہیں. یہ اسٹوڈینٹس ہیں جنہوں نے آج ایگزام تھا جن کا. اور یہ دیکھ لیجیے پیچھے آپ کی اورنج ٹرین بھی نظر آ رہی ہے جس کے بارے میں بڑی دعوے کیے گئے تھے کہ نا پہلے اورنج ٹرین بنا دیا اورنج ٹرین بنا دیا. اس کے نیچے دیکھ لیں کیا حال ہے بھائی میرے. اب بھی کوئی خدا کا خوف کر لو اب ان کو ووٹ دینا. یار یہ دیکھو ہر طرح دیکھو کیا ہوا ہے. ٹرک ڈوب گئے, دکانیں ڈوب گئی ہیں, موٹر سائیکل ڈوب گئے, برا حال ہوا ہے. آج بچے کس طریقے سے ایگزام دے رہے ہیں آپ سوچ بھی سکتے ہیں. اور ان کا ایف ایس سی کا آج پریکٹیکل تھا جیاتین کالج میں. اس پوزیشن میں دیکھیں اس پوزیشن میں آیا مطلب کس پوزیشن میں وارٹ تک گر گیا ہے, کتابیں تک گیلی ہو گئی ہیں, بچوں کی کاپیاں گر گئی ہیں, برے حال طریقے سے یہاں پہنچ گئے. یہ ملک کا ہمارے حال ہے. اس پیرس کو اچھی طرح سب لوگ غور سے دیکھ لیں. یہ ہمارا